اپنی بات کو رکھے۔ آئیے روپم کماری صاحب، یہاں اپستھت سبھی لوگوں کو میرا نمسکار۔ آپ لوگوں نے جو سمان دیا ہے اس کے لیے بہت بہت دھنیواد۔ آج 26 جنوری گنتر دیوس کو ہم لوگ مل رہے ہیں اور پہلی بار مل رہے ہیں آمنے سامنے ایک دوسرے سے۔ آج ہی کے دن ہمارا سمویدھان لاگو ہوا تھا، جس کے تحت اس سمویدھان پر کام کرتے ہوئے ہم لوگ چل رہے ہیں۔ اور مدرسہ کے جو مولانا جی ہیں شوکت علی جی، ان کا بہت دھنیواد، کیونکہ ان دیکھ کے لگ رہا ہے کہ انہوں نے بچے پر جس طرح سے محنت کیا ہے، ان کا بہت ہی محنت رہا ہے، اس کے لیے وہ بہت ہی تعریف قابل ہیں اور سمانیہ بھی ہیں۔ اس لیے میں ان کی بہت شکریہ ادا کرتی ہوں اور سبھی بچوں کو ایک بار پھر سے گنتر دیوس کی بہت ہی شبھ کامنائیں۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے مختصر وقت میں اپنی بات کو رکھا۔ اس کے بعد میں جناب جیویش کمار صاحب سے ادبن درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور مختصر اپنی بات کریں۔ جی بہت بہت دھنیواد۔ آج 26 جنوری گنتنتر دیوس ہے، یہ 74ویں گنتنتر دیوس پر ہم آپ لوگوں کے بیچ آئے ہیں۔ اب عالم جی، نوساد جی، سلام جی، اب مولانا شوکت علی جی، جو کہ کافی سراہنیہ مدرسہ، انہوں نے بولا کہ آج کے ڈیٹ میں ایک، لیکن آپ جس پدھتی سے پڑھاتے ہیں، بچے کو شکشا دے رہے ہیں اور بچے کو جس باریکی سے سجا کے ان کو آگے بڑھا رہے ہیں، وہ قابل تعریف ہے۔ وہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے، پڑھنا کسی پر بہت آسان ہے، لیکن بچے کو سنوارنا، چھوٹے بچے کو سنوارنا کافی، گھر میں بھی بچے ہوتے ہیں تو اس کو بھی لوگ کبھی غصہ ہو جاتا ہے کبھی کچھ، لیکن آپ کے جیسے ہی شکشک جو ان کو سنوارتے ہیں، ان کو ایک سالینتا، ایک سوابھیمان، ایک ان میں جو ڈسپلین ہے کافی۔ اور یہ بچے آپ کا، ہم تو تھوڑا لیٹ سے آئے ہیں لیکن جو دیکھ رہے ہیں کافی ڈسپلین میں ہے، اس کے لیے آپ کو تہہ دل سے دھنیواد۔ آپ اسی طرح آگے بڑھیے اور ہم بھی آپ کے پروگرام میں آئیں گے، آگے سے بھی ہمیں کہیں ضرورت محسوس ہو ہماری تو آپ ہمیں یاد کر سکتے ہیں۔ بہت بہت دھنیواد، جے ہند، جے بھارت۔ بہت بہت شکریہ، یہ تھے جناب جیویش کمار صاحب، جو مختصر وقت میں بہت ہی جو ہے اچھے طریقے سے اپنی بات کو رکھے۔ حامدم و مصلین اما بعد، آج کی اس تقریب جشن یوم جمہوریہ میں آئے ہوئے تمام مہمانوں کا میں بہت استقبال کرتا ہوں اور بہت شکر گزار ہوں، خاص طور سے ہمارے محترم اس محلے کے امام اور بہت ہی متحرک عالم دین جناب حضرت مولانا شوکت صاحب، جو محنت کر کے بچوں کو اس قابل بنایا کہ انہوں نے اتنا شاندار پروگرام پیش کیا، ڈرامے پیش کیے، تقریریں کی اور نظمیں پیش کی۔ یقیناً ان بچوں کے پیچھے کافی محنت کی گئی ہے، میں اس کے لیے حضرت مولانا کو بہت مبارکباد دیتا ہوں اور ان کے لیے بہتر خواہشات کا اظہار کرتا ہوں کہ یہ بچے اس سے بھی اچھا پروگرام ہمیشہ پیش کرتے رہیں۔ اس کی بالا کوٹ کوسی چاہے اپنی قربانی دے کر اس ملک کو آزاد کرایا ہے، تو مجھے آپ سے چند بات یہ کہنی ہے کہ مظفرپور کی تاریخ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، میرے معزز ساتھیوں، تو جب یہ 1857 سے شروع ہونے والی لڑائی 19ویں صدی تک جب آ جاتی ہے، ان میں سب سے پہلے شہید ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ آج جن بچیوں نے پروگرام پیش کیا، ثقافتی پروگرام، وہ پروگرام قابل تحسین اور قابل مبارکباد ہے۔ جب بچیاں پروگرام پیش کر رہی تھی، میرا دل فرحت و مسرت سے سرسار تھا، میرے دل سے دعائیں نکل رہی تھی کہ اللہ اکبر، آج ہمارے معاشرے میں ایسی ایسی گوہر نایاب بیٹیاں
موجود ہیں جو حضرت بیگم محل کی کردار کو ادا کر سکتی ہے. ہمارے معاشرے میں ایسی بیٹیاں موجود ہیں جو اس ملک میں شہید وارث علی اور سید احمد شہید اور مجاہدین آزادی کی جماعت تیار کر سکتی ہے. تو میں ایک بار پھر سے اتردہ کے غیرت مند اور جسور لوگوں کو میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور میں اپنی بات ختم کر باقی کے ساتھ ولولہ انگیز خطاب کی تھی. ان کو انعام دینے کے لیے جناب وارڈ پارشد صاحبہ روپم کماری صاحبہ کو میں آواز دے رہا ہوں کہ آپ انہیں ان کا انعام پیش کریں. آگے سے تھوڑا سا یہ ہو جائے تاکہ کیمرہ پیچھے سے بھی جو فوٹو ہے لینے والے وہ لیں. تالی آپ لوگ بجا دیں. اس کے بعد جو پروگرام میں جنہوں نے اپنا اچھا پرفارمنس میں جیویش کمار صاحب کو آواز دے رہا ہوں کہ انعام پیش کر. ان بچوں کو انعام پیش کرنے کے لیے میں جناب مولانا تاج الدین صاحب کو آواز دے رہا ہوں. آپ لوگ تالی بجانے میں کنجوسی نہ کریں, زوردار تالیوں سے سواگت کریں. اس کے بعد وہ 12 بچی جنہوں نے ہیرے جواہرات پیش کی تھی بہت ہی اچھا رہا. ان سبھی بچیوں کے لیے آپ لوگ زوردار تالیوں سے ان کا سواگت کریں. ان کے انعام کے لیے میں جناب مولانا تنویر صاحب کو اور جناب مولانا اسلم صاحب کو آواز دے رہا ہوں کہ ان بچیوں کو انعام اپنے ہاتھوں سے پیش کریں. میڈل پہنانے کے بعد آپ لوگ تالیوں سے ان کا سواگت کرتے رہیں. جناب سیکیورٹی صاحب تبریز صاحب سے میری گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئے. Thank you.
اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں بہت سارے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، وقت نہیں ہے ورنہ میں نام لے کر کے ان کی قربانیوں کو بتاتا اور گناتا، لیکن بالخصوص میں مجبور ہوں کچھ لوگوں کا نام لینے پر، اور یقیناً اگر میں نام نہ لوں تو یہ ایک طرح سے زیادتی ہوگی، جن میں جناب اشرف صاحب، انہوں نے بہت ہی قربانی دی، شروع سے انہوں نے مجھے اس کام پر مامور کیا کہ اس دفعہ بھی پروگرام ہونی چاہیے، اور ان کے ساتھ ساتھ جناب سیکرٹری تبریز صاحب نے بھی ہمت اور حوصلہ بڑھانے میں کہیں سے کوئی کمی نہیں کی، تو آپ لوگ اور بھی جناب تابش قمر صاحب اور مہتاب صاحب، اس طریقے سے جناب سلام صاحب اور بھی باقی جتنے حضرات ہیں، جناب عارف صاحب، ان سارے لوگوں کی محنت و قربانی کی وجہ سے یہ پروگرام کامیاب ہوا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ سال بھی آپ حضرات جوش و خروش کے ساتھ جو ہے اسی طرح سے ہر سال پروگرام کراتے رہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی حافظ صادق صاحب ہیں، اس طریقے سے جہانگیر صاحب ہیں، اور ہمارے جو امام صاحب ہیں جناب مولانا عمر فاروق صاحب، انہوں نے بھی شانہ بشانہ مل کر کے کھڑے ہو کر کے بچوں کی تیاری کرانے میں کافی ان لوگوں نے سہیوگ کیا ہے۔ میں آپ تمام ہی حضرات کا اور ان سبھی لوگوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، خیر مقدم کرتا ہوں، خوش آمدید کرتا ہوں۔ اس کے بعد جو ہیرے جواہرات اور سارے جہاں سے اچھا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، اس پہ جا جائے، جناب سیکرٹ یہ مولانا انیس الرحمان صاحب، مولانا عمر فاروق صاحب، آپ اسٹیج پر تشریف لائیں، ان بچیوں کو انعام مولانا انیس الرحمان صاحب اور مولانا عمر فاروق صاحب جو یہاں کے امام ہیں اور نائب امام بھی ہیں، ان دونوں کی مبارک ہاتھوں سے ان بچ جا رہا ہے۔ جناب مینیجر صاحب، ابریز صاحب وہ بھی اسٹیج پہ تشریف لائیں، جناب ادریس صاحب بھی تشریف لائیں، جن کو میڈل مل گیا وہ بچے نیچے چلے جائیں۔ ہمارے بیچ جناب ڈاکٹر اقبال سمیع احمد صاحب، انتہائی عظیم شخصیت کے مالک ہیں، وہ تشریف لا رہے ہیں، ان کی سواگت میں آپ حضرات زوردار تالیوں سے ان کا سواگت کریں۔ میں حضور والا سے گزارش کروں گا کہ اسٹیج پر تشریف لے آئے گی وہ حضرات جن کا میں نام نہیں لیا ہوں، میڈل پہنانے میں چاہے وہ اشرف صاحب ہو یا پوری ٹیم، کیونکہ آپ سبھی لوگ میڈل کے بنانے میں تیار کرنے میں ہیں، اس لیے میں نے باہر سے آئے ہوئے مہمان لوگوں کو مدعو کیا تھا۔ اب ہمارے بیچ جناب اقبال سمیع صاحب تشریف رکھتے ہیں، اور باقی وہ بچے جو پروگرام میں حصہ لیے ہیں، اور ان کو عارف صاحب، آمین کو آپ چادر ہمارے وارڈ پارشد صاحبہ کو پیش کریں، زوردار تالیوں سے آپ لوگ سواگت کریں۔
سیکریٹری صاحب, اب ہمارے پترکار جناب مولانا اسلم صاحب کو کب پیش کریں گے جناب تبریز صاحب اپنی جگہ. جناب مولانا تاج الدین صاحب کو اب پیش کریں گے جناب تابش قمر صاحب. جناب مولانا تنویر صاحب کو کب پیش کریں گے شاہی صاحب. چادر بھی جناب مولانا تنویر صاحب کو پیش کیا جا رہا ہے, زوردار تالیوں سے سواگت کریں. جناب جیویش کمار صاحب جناب مولانا انیس الرحمان صاحب کو چادر پیش کریں گے. جناب روپم کماری صاحبہ مولانا عمر فاروق صاحب کو چادر پیش کریں گے. ہمارے امام صاحب جناب مولانا شوکت صاحب کو شال اوڑھا کر سمانت کریں گے. آگے سے ہٹ کے تالیوں سے مولانا شوکت صاحب کے لیے آپ لوگ زوردار تالیاں. ہلو, اب ہمارے بیچ باہر سے آپ تشریف لائے ہوئے راشٹریہ جنتا دل کے ریاستی ترجمان, ماہر شخصیت, ماہر فلسفہ جناب ڈاکٹر پروفیسر اقبال سمیع احمد صاحب کو میں آواز دے رہا ہوں کہ مختصراً آپ اپنے قیمتی باتوں سے ہم سامعین کو محظوظ فرمائیں. آئیے جناب سمیع احمد صاحب. تو سائڈ سے رہنے بھائی, ادھر سے گھیچ. یہاں موجود مکتب کے طلبا اور اساتذہ کو, یہاں موجود یہاں کی وائس چانسلر اور منچ پہ بیٹھے میرے دوستوں, بہت اچھا لگا. یہاں چھوٹے بچے, ہم پہلی بار کسی مکتب کے فنکشن میں 26 جنوری منانے آئے ہیں, اور اتنا اچھا 26 جنوری کسی مکتب میں ہو, تمام طبقے اور تمام لوگ ہوں, کہ پہلی بار میں نے دیکھا. ہم آپ لوگوں کو مبارکباد دیتے ہیں, اور مکتب کو کوئی ایسی ضرورت پڑی یقینی آگے بڑھ کے مدد بھی کریں گے, کیونکہ جو آپ نے ماحول بنانے کی کوشش کی ہے لگتا اصلی ہندوستان یہی پہ. آج اور اس میں بچے مکتب و مدرسے کے شامل ہوئے, علماء دین اس میں شامل ہوئے, اور ان علماء دین نے جس طرح جس خوشی کے ساتھ اپنا لوگ تہوار عید بقرعید
شب مہارات مناتے ہیں اس سے زیادہ خوشی کے ساتھ دیکھ رہے ہیں کہ 26 جنوری بنا رہے ہیں اور لگ رہا ہے یقینی طور پر بہت بہترین ماحول ہے، ایسا ہی ماحول پورے ہندوستان بنے، اسی باتوں کو ساتھ سمجھ۔ ترنگا جو ہے پیش کیا جا رہا ہے، جناب اقبال سمیع صاحب تشریف لائیں، زوردار تالیوں سے آپ لوگ ان کا سواگت کریں۔ سب جناب راجا صاحب کے ہاتھوں جناب جیویش کمار صاحب کو ترنگا جو ہے اور زوردار تالیوں سے آپ لوگ سواگت کریں۔ اب ایک میڈل اور جو ہے کپ جناب سیکریٹری صاحب کو پیش کریں گے جناب اشرف صاحب۔ تالیوں سے سواگت کریں۔ جناب شہزاد صاحب، ان کو جناب اشرف صاحب میڈل اور ترنگا تالیوں سے سواگت کریں۔ اب ایک میڈل جناب تابش صاحب جناب اشرف صاحب کو پہنائیں گے، آپ لوگ زوردار تالیوں سے ان کے لیے سواگت کریں۔ زوردار تالیوں سے جناب مولانا عمر صاحب میڈل پہنائیں گے جناب شاہد صاحب کو، اسٹیج پہ آ جائیں، نوشاد صاحب بھی آ جائیں، عاشق صاحب، سرفراز صاحب اور بالخصوص جناب فیصل صاحب، اگر آپ کا مائک یہ صحیح سے نہیں بجتا اور ساتھ نہیں دیتا تو پروگرام دلکش نہ ہوتا، اس لیے آپ بھی اسٹیج پر تشریف لائیں۔ جناب فیصل صاحب تالیوں سے زوردار سواگت۔ جناب فیصل صاحب جناب مولانا عمر صاحب میڈل پیش کریں گے جناب عارف صاحب کو، عارف صاحب آگے آ جائیں گے، عارف صاحب جناب سرفراز صاحب کو، جناب اشرف صاحب ایک محمد عاشق صاحب کو، مولانا عمر فاروق صاحب جناب سیکریٹری صاحب جناب مہتاب صاحب کو میڈل پیش کریں گے۔ زوردار تالیوں سے ان سبھی کے علاوہ سب سے زیادہ قربانی آپ حضرات کی ہے، اگر آپ حضرات یہاں وقت نہ دیتے اور نہیں بیٹھتے تو یہ پروگرام ہوتا ہی نہیں، اس لیے آپ لوگوں کی موجودگی اور آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی کی وجہ سے یہ پروگرام کامیاب ہوا۔ اسی طریقے سے ہم آپ سبھی حضرات کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور آئندہ بھی اگلے سال کے لیے ہم ہمیشہ یہ ذہن بنائیں کہ اس طریقے کا پروگرام ہوتے رہیں اور ہمارے بیچ ایک سے ایک شخصیت تشریف لاتے رہیں تاکہ ہمارے یہ نو نہانان جو بچے ہیں وہ مستقبل کے لیے جو ہے ایک بہت ہی ہونہار طالب علم بن کر کے ابھرے۔ ایک چہرہ جو ہمارے سامنے جناب سلام صاحب جو تشریف رکھتے ہیں وہ اسٹیج پر جلدی تشریف لے آئیں اور جناب جیویش صاحب کے ہاتھوں سے میڈل جو ہے پیش کریں۔ جناب جیویش صاحب، جناب سلام صاحب آ گئے، سواگت۔
اور اب ہمارا پروگرام یہاں ختم ہوتا ہے. بیچ میں بولنے کا موقع ملا ہی نہیں اور کسی نے مجھے بلایا بھی نہیں. محمد مہتاب عالم صاحب نے جو بات رکھی جانب منزل مگر میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ آتے گئے کارواں بنتا گیا. اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم ناصر سے چھوٹا آدمی میں نے جن لوگوں کو بھی دعوت دیا ہے وہ سب کے سب یہاں موجود ہیں. الحمدللہ کہ سب لوگوں نے آیا. میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, تہ دل سے ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں ایک شعر کہنا چاہتا ہوں. اسی کے ساتھ ایک شعر سن لیجیے.